वेलकम टू बोलते हाथ। फ्रेंड्स, वैदिक इल्म नजूम के मुताबिक चांद ग्रहण 14 मार्च को विरगो में होने वाला है, लेकिन पाकिस्तान में ये ग्रहण नज़र नहीं आएगा। इस दिन 3 राजयोग बनेंगे। ऐसी सूरत में ये ग्रहण कुछ बुरूज के लिए अच्छा साबित हो सकता है। इसके अलावा इन लोगों को अचानक माली फ़ायदा और तरक्की के इम्कानात मिलेंगे। तो आइए जानते हैं कि ये खुशकिस्मत बुरूज कौन से हैं। तो इस लिस्ट में जो सबसे पहला खुशनसीब ज़ोडिएक साइन है वो है सेजिटेरियस बुर्ज कौस। चांद ग्रहण हमेशा ज़िंदगी में एक नया मोड़ लाने की अलामत समझा जाता है। सेजिटेरियस के लिए ये वक्त बहुत ख़ास अहम साबित हो सकता है। सेजिटेरियंस एक फायर साइन है जो जुस्तजू, मुहिम जोई, इल्म और आज़ादी का नुमाइंदा है। चांद ग्रहण के बाद इस बुर्ज के अफराद की ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं पर मस्बत और गहरे असरात मुरतब हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे आपके कैरियर की कि कैरियर पर इस ग्रहण के क्या असरात होंगे। चांद ग्रहण के बाद सेजिटेरियंस अफराद के कैरियर में तरक्की के इम्कानात रोशन हो सकते हैं। अगर आप किसी नौकरी में हैं तो प्रमोशन या नई जिम्मेदारियां मिलने का इम्कान है। आपकी मेहनत और तजर्बा अब ज़्यादा नुमायाँ होगा और लोग आपकी कायदाना सलाहियतों को तस्लीम करेंगे। अगर आप कोई नया प्रोजेक्ट शुरू करना चाहते हैं तो ये वक्त मुवाफिक साबित हो सकता है। तख्लीकी शोबों, तालीम, मीडिया और सफरी सन्नत से मुंसलिक अफराद को ख़ास कामयाबियाँ मिल सकती हैं। चांद ग्रहण के बाद माली मामलात में बेहतरी का इम्कान है। अगर आपने पहले से कोई सरमायाकारी की हुई है तो इससे मुनाफे मिलने का वक्त करीब आ सकता है। कोई पुराना कर्ज वापस मिल सकता है या कोई नई सरमायाकारी आपको बड़ा फ़ायदा पहुंचा सकती है। जो लोग फ्रीलांसिंग, ऑनलाइन बिजनेस जैसे प्लेटफॉर्म्स पर काम कर रहे हैं, इनकी आमदनी में इजाफ़ा हो सकता है। बुर्ज कौस के अफराद आज़ाद मिजाज होते हैं, लेकिन चांद ग्रहण के बाद इनकी ज़िंदगी में कोई ख़ास शख्स आ सकता है। अगर आप पहले से किसी रिश्ते में हैं तो ये वक्त ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत करने का होगा। शादी के इम्कानात रोशन हो सकते हैं, ख़ास तौर पर अगर आप तवील अरसे से रिश्ते में हैं। जो लोग सिंगल हैं इनके लिए अचानक कोई मोहब्बत भरा मौका पैदा हो सकता है। अगर माजी में किसी के साथ इख्तलाफात थे तो इनके हल होने के इम्कानात हैं। कारोबारी अफराद के लिए ये एक सुनहरी मौका हो सकता है। चांद ग्रहण के बाद आपके अंदर नए आइडियाज़ पैदा होंगे और आप ज़्यादा तख्लीकी अंदाज में सोच सकेंगे। नई पार्टनरशिप और माहदे फ़ायदामंद साबित हो सकते हैं। अगर आप ऑनलाइन बिजनेस, ई कामर्स या डिजिटल मार्केटिंग में हैं तो ग्राहकों की तादाद में इजाफ़ा हो सकता है। बैरून मुल्क से बिज़नेस के मौके मिलने के इम्कानात हैं। सेहत के लिहाज से सेजिटेरियंस को बैलेंस्ड तर्ज ज़िंदगी अपनाने की ज़रूरत होगी। चांद ग्रहण के बाद सेहत में कुछ उतार चढ़ाव आ सकता है, ख़ास तौर पर जहनी दबाव और नींद के मसाइल हो सकते हैं। अपनी खुराक पर तवज्जो दें और वर्जिश को मामूल बनाएं। और अगर पहले से कोई बीमारी है तो इसमें बेहतरी आ सकती है, लेकिन लापरवाही नुकसानदेह हो सकती है। चांद ग्रहण के बाद सेजिटेरियंस के लिए बैरून मुल्क जाने के इम्कानात रोशन हो सकते हैं। अगर आप स्टडी वीज़ा, वर्क वीज़ा या इमिग्रेशन के लिए कोशा हैं तो अच्छी खबरें मिल सकती हैं। जो लोग बैरून मुल्क सेटल होने का ख्वाब देख रहे हैं इनके लिए नए दरवाज़े खुल सकते हैं। इस लिस्ट में जो अगला खुशनसीब ज़ोडिएक साइन है वो है लिब्रा बुर्ज मीज़ान। चांद ग्रहण हमेशा तब्दीली, तरक्की और ज़िंदगी के नए मौक़ों की निशानदही करता है। तो चांद ग्रहण के बाद की सूरत हाल आपके लिए अहम साबित हो सकती है। लिब्रा इंसाफ, तवाज़ुन और ख़ूबसूरती का बुर्ज है और चांद ग्रहण के बाद इस बुर्ज के अफराद की ज़िंदगी में मस्बत असरात देखने को मिल सकते हैं।
سب سے پہلے ہم بات کریں گے لبراز کے کیریئر کے بارے میں۔ ملازمت پیشہ افراد کو نئی ذمہ داریاں اور ترقی کے موقع مل سکتے ہیں۔ جو لوگ تخلیقی شعبوں جیسے کہ فن، فیشن، میڈیا، آرٹ یا ڈیزائننگ میں کام کرتے ہیں، انہیں اپنی محنت کا صلہ ملے گا۔ جن لوگوں کو نوکری کی تلاش ہے، انہیں اچھی آفر مل سکتی ہے۔ ورک پلیس پر عزت اور پہچان میں اضافہ ہوگا اور لوگوں کا اعتماد بڑھے گا۔ کاروباری افراد کے لیے یہ وقت نہایت اہم ثابت ہو سکتا ہے۔ اگر آپ نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں تو یہ وقت موافق ہو سکتا ہے۔ شراکت داری میں کام کرنے والے افراد کو فائدہ ہوگا، کیونکہ مارکیٹنگ، سوشل میڈیا، بزنس اور آن لائن سٹورز کے مالکان کے لیے ترقی کے مواقع بڑھ جائیں گے۔ مالی معاملات میں بہتری آئے گی اور سرمایہ کاری کے اچھے مواقع میسر آئیں گے۔ چاند گرہن کے بعد مالی صورتحال میں استحکام اور ترقی کے امکانات نظر آ رہے ہیں۔ ماضی میں کی گئی سرمایہ کاری سے اچھا منافع حاصل ہو سکتا ہے۔ اگر آپ فری لانسنگ یا آن لائن انکم سورسز پر کام کر رہے ہیں تو آپ کی آمدنی میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ کچھ افراد کے لیے اچانک مالی فوائد جیسے کہ بونس، وراثت یا کوئی بڑا معاہدہ حاصل ہونے کے امکانات ہیں۔ برج میزان کے افراد کو اپنی مالی منصوبہ بندی میں محتاط رہنا ہوگا تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ فوائد حاصل کر سکیں۔ لبراز رومانوی اور جذباتی زندگی کو خاص اہمیت دیتے ہیں اور چاند گرہن کے بعد ان کے تعلقات میں خوشگوار تبدیلیاں آ سکتی ہیں۔ اگر آپ اکیلے ہیں تو کوئی خاص شخص آپ کی زندگی میں آ سکتا ہے۔ جو لوگ رشتے میں ہیں، ان کا رشتہ مزید مضبوط ہو سکتا ہے۔ پرانے مسائل اور غلط فہمیاں ختم ہو سکتی ہیں اور آپ کے تعلقات میں بہتری آ سکتی ہے۔ رومانوی زندگی میں محبت، خوشی اور مثبت توانائی کا اضافہ ہوگا۔ شادی شدہ افراد کے لیے چاند گرہن کے بعد کا وقت محبت اور تعلقات میں مضبوطی لائے گا۔ شوہر اور بیوی کے درمیان تعلقات مزید مستحکم ہوں گے۔ اگر ماضی میں کسی قسم کے مسائل تھے تو حل ہو سکتے ہیں۔ مشترکہ مالی معاملات میں بہتری آئے گی اور مل کر کیے گئے فیصلے کامیاب ثابت ہو سکتے ہیں۔ رومانس اور آپس کی ہم آہنگی میں اضافہ ہوگا، جس سے شادی شدہ زندگی مزید خوشگوار ہو جائے گی۔ چاند گرہن کے بعد لبراز کے لیے بیرون ملک سفر کے مواقع بڑھ سکتے ہیں۔ اسٹڈی ویزا، ورک ویزا یا امیگریشن کے معاملات میں پیش رفت ہو سکتی ہے۔ جو لوگ کاروباری سفر کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے نئی راہیں کھل سکتی ہیں۔ کچھ افراد کے لیے اچانک کوئی تفریح یا خاندانی سفر کرنے کا موقع آ سکتا ہے۔ اگر آپ کسی انٹرنیشنل پروجیکٹ پر کام کر رہے ہیں تو کامیابی کے امکانات زیادہ ہوں گے۔ اس لسٹ میں جو اگلا خوش نصیب زوڈی ایک سائن ہے وہ ہے اسکارپیو، برج عقرب۔ چاند گرہن کے بعد اسکارپینز اپنے کیریئر میں نمایاں ترقی کی توقع کر سکتے ہیں۔ یہ ان کی محنت اور لگن کا ثمر ہوگا۔ انہیں نئی ملازمت کے مواقع مل سکتے ہیں، موجودہ عہدے پر ترقی مل سکتی ہے یا پھر وہ اپنے کام میں زیادہ پہچان حاصل کر سکتے ہیں۔ تاجر افراد کے لیے یہ گرہن خوش قسمتی لائے گا۔ کاروبار میں توسیع کے نئے مواقع ملیں گے، منافع میں اضافہ ہوگا اور نئے شراکت دار مل سکتے ہیں۔ اس وقت کیا گیا ہر فیصلہ مثبت نتائج لائے گا۔ چاند گرہن کے بعد اسکارپینز کی مالی حالت مستحکم ہوگی۔ انہیں آمدنی کے نئے ذرائع مل سکتے ہیں، سرمایہ کاری سے فائدہ ہو سکتا ہے اور غیر متوقع مالی فوائد ہو سکتے ہیں۔ یہ وقت مالی منصوبہ بندی کے لیے بہترین ہے۔ محبت کے معاملے میں اسکارپینز کو اپنے تعلقات میں گہرائی اور مضبوطی محسوس ہوگی۔ سنگل اسکارپینز کو اپنا جیون ساتھی مل سکتا ہے اور شادی شدہ جوڑے اپنے تعلقات کو مزید مضبوط بنا سکتے ہیں۔ یہ وقت محبت اور رومانس کے لیے سازگار ہے۔ چاند گرہن کے بعد برج عقرب کے افراد کو بیرون ملک سفر کے مواقع مل سکتے ہیں۔ یہ سفر کام، تعلیم یا تفریح کے لیے ہو سکتا ہے۔ یہ سفر ان کے لیے نئے تجربات اور مواقع لائے گا۔ چاند گرہن کے بعد اسکارپینز اپنی صحت میں بہتری محسوس کریں گے۔ ان کی توانائی میں اضافہ ہوگا اور وہ ذہنی طور پر پرسکون محسوس کریں گے۔ یہ وقت صحت مند عادات اپنانے اور اپنی جسمانی اور ذہنی صحت پر توجہ دینے کے لیے بہترین ہے۔